بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین, سعید اسلام کو وائس میں تمام سننے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ و تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں آپ بہن بھائی جہاں پہ بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں. سامعین, ریکویسٹ ہے کہ آپ گھر میں روزانہ تھوڑی سی تلاوت کر دیا کریں, اس سے اللہ تعالیٰ کی برکتیں اور رحمتیں نازل ہوتی ہیں, جس سے انسان کی تمام پریشانیاں اور مصیبتیں, بیماریاں سب ختم ہو جاتی ہیں. سامعین, یہ وظیفہ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں. یہ اولاد کے لیے وظیفہ ہے. میرے دوست کو 15 سال گزر گئے تھے شادی کیے ہوئے, اس کو اولاد نہیں ہو رہی تھی. اس نے ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ یہ آیت پڑھی میاں بیوی نے. اس کے علاوہ 5 گانا نماز کا اہتمام کرنا ہے, وضو کی حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی اپنے خزانوں سے آپ کو نیک صالح اولاد عطا فرمائیں گے. جن بہن بھائیوں کو اولاد نہیں تھی, انہوں نے وظیفہ کیا, اس وظیفے کی وجہ سے, اس آیت کی برکت سے اللہ تعالی ان کو اولاد کی نعمت سے نوازا. سامعین, اگر چینل پہ پہلی مرتبہ ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل ویڈیو کو لائک کر دیں. بہت مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.